عنهما في أمر اللباس والطعام. وأخرج أبو نعيم في العلية عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال الحفصة بنت عمر لعمر رضي الله عنهما: يا أمير المؤمنين، لو لبست ثوبا هو ألين من ثوبك، وأكلت طعاما وأطيب من طعامك، فقد وسع الله عز وجل من الرزق وأكثر من الخير. فقال: إني سأقسمك إلى نفسك، أما تذكرين ما كان يلقى رسول الله صلى الله عليه وسلم من شدة العيش؟ فما زال يذكرها حتى أبكاها. فقال لها: والله إن قلت ذلك، أما والله إن استعدل تاركنهما بمثل عيشهما الشديد، لعلي أدرك معهما عيشهما الرقيا. وأخذه ابن سعد عن ابن سعد من أخيه. وقد تقدمت الروايات المطولة، فالمجملة في ذلك في زوج عمر رضي الله عنه. وأخرج الناس عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: بينما عمر الخطاب رضي الله عنه في أصحابه إذا بقميص كلابيس فلبسه فما جاوز تراقيه حتى قال: الحمد لله الذي كساني ما أواري به عورتي وأتجمل به في حياتي. ثم أقبل على القوم فقال: هل تدرون لمن قلت هؤلاء الكلمات؟ قالوا: لا، إلا أن تخبرنا. قال: فإني سعدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم أوتي بثياب له جدد فلبسها، ثم قال: الحمد لله الذي كساني ما أواري به عورتي وأتجمل به في حياتي. ثم قال: والذي بعثني بالحق، ما من عبد مسلم كساه الله ثيابا جددا فعمد إلى سمل من أخلاق ثيابه، فكساه عبدا مسلما مسكينا لا يكسوه إلا لله، كان في عز الله وفي جوال الله وفي ضمان الله، ما كان عليه منها سلف حيا وميتا. قال: ثم مد قميصه فأبصر فيه فضلا عن أصابعه، وقال: عبد الله، أي بني هذه شبرة. فقام فجاء بها فمد كم قميصه على يده فنزل ما فضل عن أصابعه فقدته. قلنا: يا أمير المؤمنين، ألا نأتي بخياط فيكف هذه؟ قال: لا. قال أبو أمامة: ولقد رأيت عمر بعد ذلك وإن خطب ذلك القميص منتشرة على أصابعه ما يكفه كذا في الكنز. میرے دوستو عزیزو، جب کچھ لوگ کسی راستے پر چلتے ہیں اور ان کو منزل پر پہنچنا ہوتا ہے تو اس بات کا دھیان رکھتے ہیں کہ کہیں ہم راستے سے بھجل نہ جائیں۔ قافلے چلتے تھے پہلے، تو وہ قافلے اس طرح چلتے تھے کہ ان کے درمیان اتنا فاصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا جس سے اگلے گزرنے والے دوسرے پر نظر نہ آئے، یا اتنا فاصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ اگلوں کے قدم کے نشانات مل جائیں اور پچھلے والوں کو نظر نہ آئے کہ آگے والے کہاں سے گزرے۔ قافلے اس طرح چلتے تھے راستوں پر کہ جس سے پیچھے آنے والوں کو آگے گزرنے والوں کے آثار نظر آ جائیں، اور وہ راستے سے کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائیں، بھجن نہ جائیں۔ اس چیز کا صحابہ اکرام کے زمانے میں اتنا اہتمام تھا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حال عمر گئے، کھانے کا وقت ہو گیا، بیٹے نے درخواست کی: ابا جی، کھانا کھاتے جائیے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا قبول کر لیا اور بیٹھے دسترخوان پر، ایک لقمہ لیا کھانے کا اور ہاتھ روک لیا اور یہ فرمایا کہ مجھے تمہارے کھانے میں گھی کی خوشبو آ رہی ہے۔ تاجی کھانے سر میں ہی ہے، فرمایا گوشت اور گھی دو کھانے ایک دوسرے خان پر، گوشت اور گھی دو کھانے ایک دوسرے خان پر۔ گوشت مستقل کھانا ہے، گھی مستقل سالن ہے۔ اور میں نے دیکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو
آپ کے دسترخوان پر جب دو کھانے جمع ہو جاتے تو آپ صدقہ کرتے ایک اسلام آتا اور تمہارے صحابہ دو کھانے ہیں گھی ہے اور گوشت ہے الگ الگ نہیں تھا گھی میں گوشت پکا ہوا تھا انہوں نے کہا ابھی بات یہ ہے آج گھی اس لیے ہے ہمارے کھانے میں روزانہ نہیں ہوتا آج اس لیے ہے کہ مجھے خیال یہ ہوا کہ اگر میں گھٹیا گوشت لے آؤں تاکہ گھر کے ہر فرد کے حصے میں ایک بوٹی آ جائے اور جو گوشت گھٹیا لیا تھا چربی اس میں نہیں تھی تو میں نے اسی پیسے میں گوشت گھٹیا لیا اور اسی بچے ہوئے پیسے سے میں نے گھی لے لیا فرمایا یہ کوئی وجہ نہیں ہے دو کھانے جمع کرنے کی یہ کوئی وجہ نہیں ہے دو کھانے جمع کرنے کی آج تو کھا لیجیے آئندہ ایسے نہیں فرمایا کہ نہیں ہم کھانا نہیں کھائیں گے اس لیے کہ ہم نے اپنے دو ساتھیوں کو ایک راستے پر گزارا ہے اور ایک راستے پر چلے ہیں اور منزل پر پہنچ گئے ہیں اگر میں نے ان کا راستہ اختیار کیا تو ان تک پہنچوں گا اور اگر میں راستہ بدل دیا تو میرا میری منزل الگ ہوگی ان کی منزل الگ ہوگی اس لیے میں کھانا کھاؤں ان واقعات کو لوگ سنتے ہیں اور یہ کہہ کر بات ختم کرتے ہیں کہ ہم صحابی نہیں ہیں وہ صحابی تھے ہم سوال کرتا ہوں اپنے آپ سے بھی اور آپ سب سے بھی پھر ہم کیا ہیں اگر ہم اپنی شہوات اور اپنی خواہشات پر چل کر یہ کہہ کے بات ختم کر دیں کہ وہ صحابہ تھے ہم صحابہ نہیں ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے صحابہ کی زندگی کا مذاق اڑایا ایک صاحب نے کھانے پر کہہ دیا مطلب نے کھانا دیکھا کھانا دیکھ کر یہ کہا کہ ہم سے پہلے دنیا سے چلے گئے انہوں نے یہ کھانے سوچے بھی نہیں جو ہم کھا رہے ہیں تو انسان نے کہا یاد مر کے سامنے کہ میاں ٹھیک ہے ان کے لیے جنت سمجھے غصہ آ گیا اور آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے فرمایا پھر تو وہ لوگ بڑی فضیلتیں اور بڑے درجے لے اڑے اگر یہی بات ہے کہ ہمارے لیے دنیا کا کرکٹ ہو اور ان کے لیے جنت ہو تو فرمایا لقد بانو بہو نے نازی مانو پھر تو وہ ہم پر بڑی فضیلت لے گئے پھر تو وہ ہم سے بہت آگے چلے گئے چنانچہ میں نے عرض کیا کہ یہ تھا پچھلوں کا راستہ پکڑنا ان سے ملنے کے لیے ان کی منزل تک پہنچنے کے لیے لیکن ظاہر بات ہے راستہ بدل جائے گا تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہاں جی وہ منزل تو ایک ہی ہے اس کے راستے کہیں ہیں اس کے راستے کہیں ہیں دنیا میں کسی ایک ملک کسی ایک صوبے کسی ایک ضلع کسی ایک شہر کسی ایک گھر میں جانے کے متعدد راستے ہو سکتے ہیں لیکن آخرت کو پانے کے لیے ایک ہی راستہ ہے آخرت پانے کے لیے ایک ہی راستہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ جو سبل ہے یہ ہے وہ جو تمہیں سیدھے راستے سے ہٹا دے گا چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آ گئی حضرت عمر کو اچھے کھانے اچھے پہننے کی کا مشورہ دیتا تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے ہی پوچھا کرتے تم ہی بتاؤ کہ اللہ کے نبی نے کیا کیا ہے ہم کیا بعض مشورے والے جمع ہوئے اور مشورہ کیا حضرت علی بھی تھے حضرت عثمان بھی تھے کہ عمر کا وظیفہ کافی نہیں ہے اور ان کی ضروریات پوری نہیں ہوتی ہیں یہ قرض لیتے ہیں اور پھر بیت المال کا قرضہ خود ادا کرتے ہیں لہذا ان کے وظیفے میں اضافہ کیا جائے وظیفے میں
اضافہ کیا اس سے بات کریں کس سے بات کریں کس سے بات کریں ایسے کہا بات کرنے آپ کا وہ خیال کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد علی کی وجہ سے نئی بات نہیں میں بات نہیں کروں گا کیا کروں عائشہ سے بات کی جائے عائشہ اور حفصہ یہ دو بہت مناسب ہیں ان دونوں سے بات کی جائے ان کے پاس گئے جا کے ان سے بات کی کیونکہ ہم حضرت عمر سے بات کرنا چاہتے حضرت عمر کی وظیفے میں اضافہ کرنا چاہتے حضرت حفصہ نے کہا دیکھ لو رائے تو یہ ہے کہ وہ تمہاری بات مانیں گے نہیں کہا نہیں آپ دونوں کی بات سنیں گے حفصہ کا خیال کریں گے بیٹی بھی ہے اور عمر المؤمنین بھی ہیں اور عائشہ کا خیال زیادہ کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے دونوں نے جا کر بات رکھی اور شرطیں لگا دی لوگوں نے مشورے والوں نے کہ جب تک اگر عمر کی رائے معلوم نہ ہو جائے ہمارے نام بتانا ہمارے نام بتانا مت ہمارے نام جب تک حضرت عمر کی رائے معلوم نہ ہو جائے حضرت عمر کون ہے کہنے والے کہ نہیں عمر ہم نہیں بتائیں گے نام پہلے آپ بتائیے آپ کی کیا رائے حضرت عمر فرمایا اگر تم مجھے ان کے نام بتا دو جنہوں نے میرا وظیفہ بڑھانے کی تمہیں درخواست تم سے درخواست کی ہے میں مار مار کے ان کے چہرے دکھا دوں میں مار مار ان کے چہرے بگاڑ دوں جنہوں نے آپ سے میرے وظیفے میں اضافی کی درخواست کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت حفصہ حضرت عائشہ سے ایک ایک چیز کو پوچھا آپ کا لباس کیسا تھا بستر کیسا تھا آپ کا کھانا کیسا تھا ایک ایک چیز کو پوچھا ایک ایک چیز کو پوچھا حضرت عمر اور ان کی بیوی حفصہ کے درمیان کیا معاملہ پیش آیا وقاص کہتے ہیں حضرت حفصہ نے کہا حضرت عمر سے حضرت عمر کی بیٹی بھی ہیں اور لاز ان کی زوجہ محترمہ بھی لاز منی اگر آپ اس موٹے کپڑے کے بجائے باریک کپڑا پہنے اور اس موٹے جھوٹے کھانے کے بجائے اس لیے کہ جب مدینہ میں اونٹ ذبح ہوتا تھا تو سب سے پہلے اس کا سب سے عمدہ حصہ گوشت کا اور نرم حصہ گوشت کا ازواج مطہرات کے لیے جاتے دوسرا حصہ گوشت کا وہ انصار کے لیے اور اس اونٹ کا سب سے گھٹیا حصہ سب سے ردی گوشت جو اونٹ کا آخری مسئلہ تھا وہ عمر کے لیے جایا کرتا تھا حکمت روزانہ کا معمول تھا کہ سب سے گھٹیا حصہ گوشت کا جو گلتا نہیں تھا حضرت عمر کی صحابہ ہو ایک مطلب بیچارے کہیں سے باہر سے کوئی صاحب آ گئے حضرت عمر کے سہان پر حضرت عمر نے کہا کھانا میرے ساتھ کھانا ہوگا آپ کو ملک شام سے بحرین سے جہاں جہاں فتوحات ہو گئی تھی وہاں کے لوگ آتے تھے وہاں کے اجنبی کھانے کھا عادی ہو کر حضرت عمر اہتمام کرتے تھے کھانے کے یہ نہیں عمدہ کھانے کھلاتے ہیں فرماتے تھے تمہیں کھانا میرے ساتھ کھانا ہے ایک صاحب کو بٹھا لیا اپنے ساتھ دسترخوان پر کھانا آ کر رکھا گیا میں نے ایک گوشت کی بھوٹی منہ میں رکھی چباتے رہے چباتے رہے وہ اتنا سخت گوشت تھا کہ وہ اس مہمان کے حالوں سے اترا نہیں اترا نہیں یہاں تک کہ وہ مہمان کہتے ہیں کہ میں اس انتظار میں رہا کہ عمر ادھر ادھر دیکھیں اور ذرا عمر غافل ہوں مجھ سے تو میں اس گوٹی کو نکال کے کسی طرح دسترخوان میں چھپا دوں سنا چاہیے انہیں موقع لگا اور تمہوں نے گھر کو دیکھا اور نزیر سے منہ میں سے گوٹی نکال کے پلیٹ پیالے کے لیے نہیں چھپا اور تمہوں نے دیکھ لیا کیا بات کیا کیا تم نے یہ عجیب صاحب بات ہے کہ یہ گوشت جو آپ کھا رہے ہیں نگل رہے ہیں یہ گوشت میرا حلق سے نیچے نہیں کر رہا
فرمایا کہ عمر کے دسترخوان پر تمام کو تقسیم ہونے کے بعد سب سے ردی گوشت عمر کے دسترخوان پر آتا ہے. دیکھ پیالہ لایا گیا نبیز کا, جو نبیز اتنی سخت تھی کہ وہ قریب کے سرکہ بن جا رہے. تو عمر کیا کرتے تھے, ایک پیالہ عمر نے کیا چلے گئے, ایک پیالہ مجھے دیا, کہتے میں نے ایک گھونٹ لیا مگر اس کا قطرہ میرے حلق کو چیرتا چلا گیا, میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں اس کا اگلا گھونٹ دے سکوں. کیوں کیا بات ہے؟ تو نہیں آپ کس طرح پی لیتے, میرا تو حلق پھٹ گیا اس کے پینے سے. فرمایا کہ اگر میں یہ نبیز نہ پیوں تو جو گوشت میں کھاتا ہوں یہ ہضم نہیں ہوتی. کرنے کے لیے اتنی سخت نبیز جس کو وہ مہمان اس کا ایک خطرہ اپنے حلق سے اتار نہیں سکا. چنانچہ لوگ حضرت عمر کے پاس آتے تھے اور عمر اپنے کھانے میں ان کو شریک کرتے تھے. حضرت حفصہ نے عرض کیا, اگر آپ باریک عمدہ لباس میں اور آپ عمدہ کھانا کھائیں, اب تو اللہ نے وسعت کر دی ہے, گیا وہ زمانہ تنگی کا, اب فتوحات ہونے لگی ہیں, مال آنے لگا ہے, خیر اور مال بہت آ رہا ہے. حضرت نے فرمایا کہ اے حفصہ, میں تیری اس بات کے خلاف تجھ سے ہی دلیل اگلوانا چاہتا ہوں. تجھ سے ہی دلیل, تیرے خلاف, تیری بات کے خلاف تجھ سے ہی دلیل نکلوانا چاہتا ہوں. کیا ہے حفصہ, تجھے یاد نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی زندگی گزاری ہے سختی کی؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت حفصہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سادگی کی زندگی یاد دلاتے رہے, دلاتے رہے, دلاتے رہے. یہاں تک حفصہ کو حضرت عمر نے رولا دیا. اے حفصہ, خدا کی قسم اگر تو یہ بات کہہ رہی جو کہہ رہی ہے, فرمایا خدا کی قسم اگر جہاں تک مجھ سے ہو سکے گا میں اپنے دونوں ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق کی سختی والی زندگی کو اختیار کروں گا جہاں تک مجھ سے ہو سکے گا, اور جہاں تک ہو سکے گا میں ان کی زندگی میں شریک رہوں گا ان کے ساتھ. امید ہے مجھے اس بات سے کہ اللہ مجھے ان کے ساتھ ان کی آخرت کی مزیدار زندگی سے مجھے ملا دے. اگر میں نے دنیا میں ان کی طرح شدت والی زندگی نہ گزاری تو پھر میں نعمت والی زندگی ان کے ساتھ نہیں پا سکوں گا. ابو عمر کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنے ساتھیوں میں تھے, ان کے پاس سوتی کپڑا لایا گیا, موٹا کپڑا تھا, عثمان اس کو پہنا, نیا کپڑا تھا. جب عثمان کی ہنسلی پر آیا وہ گلے میں ڈالا جھٹتا, عثمان نے دعا پڑی, تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے کپڑا پہنایا ہے جس کے ذریعے میں اپنی ستر کو چھپاتا ہوں اور اس کے ذریعے زندگی میں میں جمال حاصل کرتا ہوں. لڑکوں کی گنوت جو ہے تمہیں خبر ہے یہ کلمات میں نے کیوں کہے ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ آپ بتائیں گے تو خبر ہوگی نا. فرمایا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, ایک دن آپ کے پاس نیا کپڑا لایا گیا, آپ نے اس کو پہنا, پہن کر آپ نے یہ دعا پڑھی تھی, الحمدللہ الذی کسانی ما ہوا لبی عورتی. اب تو مسلمانوں کو غیر مسلموں کے لباس تو یاد ہیں, سنت لباس کی سنت دعا یاد, سنت لباس پہن پہنے پھرتے ہیں جس میں نماز ہوتی نہیں ہے. نماز ہوتی نہیں میرے مفتی چاہتے کہ نہیں ہو جاتی, نماز ہوتی نہیں پہن پہنے پھرتے. یہود و نصارہ کو تمہارے لباس سے نفرت اور تمہیں یہود و نصارہ کے لباس سے محبت ہے, میرے یہ دین سمجھ نہیں آ رہا ہے کون سا دین. نصارا کو تمہارے لباس سے نفرت ہے اور مسلمان کو یہودیوں کے لباس سے محبت ہے.
हालांकि ये कहते हैं कि जी हमने तो बदन ढका हुआ है, नतन है, बदन ढका हुआ नहीं है, तंग लिबास पहनने वाला नंगे के हुक्म में। नंगे तो عمر رضي الله تعالى یہ دعا پڑھی لباس پہن کر الحمدللہ الذي آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ لباس پہنا حضرت فرماتے ہیں آپ کے ساتھ تھا آپ نے دعا پڑھی الحمدللہ الذي کسانی ما اواری بھی عورت وعد جمع بھی بھی حیاتی آقبہ نے فرمایا پھر آپ نے فرمایا قسم الزاد عالی کہ مجھے حق لے کر بھیجا ہے جو مسلمان بندہ جس کو اللہ تعالیٰ نے نئے کپڑا پہنایا ہو وہ اپنا پرانا کپڑا کسی مسلمان غلام کو پہنا دے یا کسی مسکین کو تحائیمن کو پہنا دے اور پہنا ہے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے پرانا جو کپڑا اتارا ہے وہ کسی محتاج کو پہنا دے تو فرمایا کہ جب تک اس کرتے کا ایک تاگا بھی اس کرتے کا ایک دھاگا بھی اگر اس پہننے والے کے جسم پر رہے گا اس پہنانے والا اللہ کی حفاظت میں رہے گا اللہ کی ضمان میں رہے گا اللہ کی امان میں رہے گا جب تک اس کے جسم پر ایک تاگا بھی اس کپڑے کا ہے حیین و میتن چاہے یہ آدمی دنیا میں رہے یا دنیا سے چلا جائے یہ اس وقت تک اس کی اللہ تعالیٰ کی امان میں رہے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پھر اپنی آستین کو ناپ کر دیکھا کرتا پہنا نیا اس کی آستین پہنچے سے آگے جا رہے تھے انگلیوں سے آگے جا رہے تھے آج کل لوگ اسے بزرگی سمجھتے ہیں تو وہ آستینیں لمبی لمبی رکھتے ہیں یہاں یاد ہے آستین حالانکہ آستین کا پہنچے تک ہونا سنت ہے کانو کم قمیص جو ہے اسلم لدس ہے آج کی قمیص کی آستین پہنچے تک ہوتی نہ یہاں تک اور نہ یہاں تک تو جو قمیص کا حصہ آگے نکلا ہوا تھا حکمہ رضی اللہ فرمایا کہ یہ جو زائد ہے اسے کاٹو دیکھا حکمہ نے کہ آستین لمبی ہے اور پہنچے سے آگے جا رہی ہے عام طور سے میں نے دیکھا ہے کہ لوگ بزرگی اس کو سمجھتے ہیں کہ آستین لمبی لمبی آستین ہے حالانکہ یہ بزرگی نہیں ہے خلاف سنت ہے تو آستین لمبی تھی حضرت عمر رضی اللہ فرمایا عبداللہ ابن عمر سے اپنے بیٹے سے کہ بیٹے لاؤ قینچی لاؤ وہ اٹھے اور قینچی لے کر آئے حضرت عمر نے اپنی قمیص کو کھینچا اور جو زائد تھا جو قمیص کیسے زائد تھا اسے کاٹ دیا لمبی تھی یاد رکھ کیا اس کو جو زائد تھی اسے کاٹ دیا فرماتے ہیں اس سے کٹنے کے بعد اس کے کپڑے کے داغے حضرت عمر کی انگلیوں پر پڑے رہتے تھے ہم نے کہا مجھے کیا ہم درزی کو لائیں اور درزی اس کی ترپائی کر دیں درزی ترپائی کر دے تاکہ یہ داغے لٹکے ہوئے نظر نہ آئے برے لگ رہے ہیں ارے جانے دیجیے اسی رہتے ہیں فرمایا ارے جانے بھی دے کیا ضرورت ہے اس کی اگر یہ تاگے لٹک رہے ہیں تو لٹکنے دے کیا ضرورت ہے یعنی جو آدمی کام میں مشغول ہوتا ہے نا وہی تکلفات پڑتا نہیں فرمایا منع کر دے کہ نہیں جانے تو اب وہاں فرماتے ہیں میرے سامنے وہ منظر کہ اس کا کپڑے کے دھاگے اور اس کے جو ہے روئیں حکمر کے ہاتھ پر بکھرے رہتے تھے حکمر گنگلیوں پر بکھرے رہتے تھے اس کے تاگے اور اس کے بھننے کپڑے کے اندر کے
عمر رضي الله تعالى عنه كيف البيان يعني اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.